آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ ماڈل ہائی اسکول شیخ عبد المجید سندھی کالونی میں یکجہتی کشمیر سیمینار منعقد ہوا، جہاں اساتذہ اور طلبہ طالبات، جن میں پرنسپل ماڈل ہائی اسکول میڈم نسرین سید، مسرت شاہین، نازیہ، شاہزین، فائزہ، شبانہ، افشاں، ریحانہ، صبا، شمیم، رمشا، امبر، کائنات، سمینہ اور مہوش نے کشمیر سے مناسبت رکھتے ہوئے تقاریر و قومی ملی نغموں پر اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ سیمینار میں پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان اور پاک فوج زندہ باد نعروں سمیت بھارت کی جارحانہ دہشت گردی اور کشمیر پر غاصبانہ قبضہ کے خلاف سمیت مودی سرکار کے خلاف مذمتی نعرے بھی لگتے رہے۔ امین فاروقی، روشن پاکستان نیوز، ٹھٹا سین۔